अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अपनी नेक्स्ट वीडियो के साथ आपको वेलकम करता हूं अपने इस चैनल में। उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। तो चलते हैं आज की अपनी अहम न्यूज और इन्फॉर्मेशन की जानब। सबसे पहले दोस्तों बात करेंगे कि स्पेन की तरफ से अहम वर्क परमिट्स का ऐलान, स्पेन इमिग्रेंट्स को मिली एक और राहत, उसके बाद नेशनैलिटी के बाद शादी और निकाहनामा, इस पे काफी अहम अपडेट्स हैं। लाजमी तौर पर इसको गौर से सुनिएगा क्योंकि पहले भी मैंने इस पे बात की थी तो कुछ दोस्तों को कंफ्यूजन रहेगी, उसको कवर करूंगा। उसके बाद आखिर में बात करेंगे कि स्पेन में इमदाद के बारे में अहम मालूमात, जिसके बारे में काफी दोस्तों के कमेंट्स आते हैं। काफी दोस्त काफी अहम मालूमात को, काफी अहम चीजों को नहीं जानते, जिसपे मैं दोबारा से आप लोगों के साथ कुछ अहम इंफॉर्मेशन शेयर करूंगा जिसको लाजमी तौर पे आपने गौर से सुनना है। उसके बाद दोस्तों सबसे पहले तो आपको बताता चलूं कि लिंक्स कौन कौन से आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिलेंगे जिनको आप क्लिक करके खुद भी रीड कर सकेंगे। स्पेन की तरफ से जो अहम वर्क परमिट्स का ऐलान किया गया है, इसका लिंक नंबर 1 मिल जाएगा। उसके बाद स्पेन में इमिग्रेंट्स को जो एक और राहत मिली है, इसका लिंक नंबर 2 आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जिसको आप खुद भी क्लिक करके रीड कर सकेंगे। इसके साथ साथ तमाम दोस्तों से गुजारिश है जो इस चैनल पर नए हैं कि लाजमी तौर पे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि मजीद ऐसी आने वाली वीडियोस आप तक बर वक्त पहुंच सकें। तो दोस्तों बात करते हैं सबसे पहले कि स्पेन की तरफ से अहम वर्क परमिट्स का जो ऐलान किया गया है वो वर्क परमिट्स क्या है, क्या उसकी डिटेल है और हुकूमत की तरफ से क्या नई अनाउंसमेंट की गई है। असल में स्पेन की हुकूमत ने एक बहुत वसी जो है वो एक प्रोग्राम की अनाउंसमेंट की है। इस प्रोग्राम के तहत वो शोबे, जिन शोबों की इस वक्त जो है वो हाई डिमांड है, मुल्क के अंदर लोग नहीं मिल रहे, उनकी तमाम डिटेल जारी कर दी है। जो नीचे मैं आपको लिंक प्रोवाइड करने लगा हूं, इस लिंक को जब आप क्लिक करेंगे तो वहां पे आप नीचे जाएंगे, आपको पीडीएफ फाइल की सूरत में तमाम जो यहाँ पे वर्कर्स की डिमांड है उसकी तमाम डिटेल मौजूद है। और यहाँ पे जिस जिस शहर में जिन जिन शोबों में लोगों की हाई डिमांड है वहां पे वो तमाम वैकेंसीज, वो शहरों के नाम, तमाम चीजें वहां पे दर्ज हैं। आप उनको जब रीड करना चाहें, फॉर एग्जाम्पल बार्सिलोना में कितने लोगों की जरूरत है, किस शोबे में, मैड्रिड में कितने लोगों की किस शोबे में जरूरत है, सविया में कितनों की जरूरत है, वेलेंसिया में, ये तमाम डिटेल आपको वहां पे मिल जाएगी। असल में ये वर्क परमिट्स क्यों कर इशू किए जा रहे हैं, ये वर्क परमिट्स इस वजह से इशू किए जा रहे हैं कि ये शोबे ऐसे हैं जहां पे ना सिर्फ मुल्क के अंदर बल्कि फॉरेनर्स भी इन शोबों में नहीं हैं। और ये शोबे अगर आप उसको रीड करेंगे तो आपको समझ आएगी ये इतने ज्यादा हाई क्वालिफाइड शोबे भी नहीं है। नॉर्मल शोबों में लोगों की हाई डिमांड है, यानी कि बहुत सारे लोग जरूरी हैं और उनकी जरूरत है स्पेन को। अब यहाँ पे जो सबसे अहम चीज आपने जहन में रखनी है वो ये है कि आपको वर्क एक्सपीरियंस जो है लाजमी तौर पे इन शोबों के लिए होना चाहिए। अगर आप चाहते हैं कि आपका प्रोसेस जो है वो स्मूथली और 100% हो तो लाजमी तौर पे आपने क्या करना है कि आपको इस शोबे में, जिस शोबे में आप वर्क परमिट अप्लाई करना चाहते हैं, उस शोबे में आपने लाजमी तौर पे अपना एक्सपीरियंस हासिल करना है। अब यहाँ पे बहुत सारे दोस्तों की ये भी कमेंट आएंगे कि हम ये अप्लाई किस तरह करें। आपने क्या करना है, जो नीचे पीडीएफ फाइल है जो कि लिंक के अंदर ही आपको मिल जाएगी, आप उसको तमाम को पढ़ सकते हैं, रीड कर सकते हैं, जो कि एक बड़ी पीडीएफ फाइल है। तो पूरे स्पेन के तमाम शहरों के लिए कौन कौन से लोगों की जरूरत है वहां पे तमाम डिटेल मौजूद है। उसको आप क्लिक करेंगे, वहां पे आप डायरेक्टली कंपनीज के साथ भी राब्ता कर सकते हैं। अगर आपका यहाँ पे जानने वाला है तो वो भी आपका वर्क परमिट जो है वो उस कंपनी से आपकी जॉब करवा सकता है। ये जो वर्क परमिट इशू किए गए हैं, ये इतनी ज्यादा इनकी हाई डिमांड है कि इसमें कोई भी आपको तगोदो ज्यादा करनी नहीं पड़ेगी और ना ही आपको ये भी वर्क परमिट खरीदना पड़ेंगे, बल्कि ये आपको फ्री ऑफ कॉस्ट मिलेंगे। बल्कि ये वो कंपनीज है जिन्होंने खुद गवर्नमेंट को कहा है कि वो इन शोबों में उनको बंदे जो है, वो लोग जो है दरकार है, उनका वो इंतजाम करके दे। यही वजह है कि खुद हुकूमत इसमें इन्वॉल्व हो चुकी है और उन्होंने इन वर्क परमिट्स की अनाउंस की है। अब यहाँ पे जो मैं नीचे आपको लिंक दे रही हूँ, ये ऑफिशियल वेबसाइट है, क्योंकि आम वेबसाइट नहीं है जैसे कि आमतौर पे अमूमन जॉब्स की वेबसाइट्स होती हैं, ऐसी नहीं है, बल्कि ये एक ऑफिशियल वेबसाइट है गवर्नमेंट ऑफ स्पेन की, जहां पे ये तमाम ऑक्यूपेशंस की लिस्ट जो है वो जारी की गई है, जिसको आप क्लिक करके आप मजीद वहां पे मालूमात ले सकते हैं। अब दोस्तों बात करते हैं कि स्पेन इमिग्रेंट्स को एक और मिली राहत। ये असल में राहत क्या है, यहाँ पे ये भी आपको बताते चलूं कि अरेगो लिबरल जो है, जिसके बारे में कभी बहुत ज्यादा लोगों ने बात की और इससे काफी ज्यादा फायदे उठाए,
اس ریگو لیبرال کے بارے میں حکومت نے کچھ نئی اپڈیٹ جو ہے وہ جاری کر دی ہیں۔ آپ کو پتا ہے کہ آج سے چند سال پہلے کورونا کے دوران بہت سارے لوگ ایسے تھے جن کو بہت زیادہ رسک میں رہے اپنے پیپروں کو لے کے۔ اب اگر کسی کو اپنے آلتی چلانے کی ضرورت تھی، اپنے ڈاکومنٹ اگر رینیو کروانے کے لیے، یا ان کو جو ہے وہ اپنے معاملہ آگے چلانے کے لیے کانٹیکٹ چلانا بہت زیادہ ضروری تھا، لیکن آپ کو پتا ہے کہ سال، 1.5 سال، 2 سال تک کورونا کی وجہ سے بہت سارے لوگوں کی جاب چلی گئیں، اور بہت سارے لوگ جو ہیں جو اپنی ریکوائرمنٹس پیپرز کی پوری نہیں کر سکے، جس کی وجہ سے ان کو اللیگل کر دیا گیا۔ مختلف وجوہات کی بنا پہ کچھ لوگ جو تھے اپنی کنٹریز میں گئے ہوئے تھے، انہوں نے آگے اپلائی کیا تو ان کے ڈاکومنٹ جو ہیں وہ ریجیکٹ کیے گئے۔ ان تمام چیزوں کا سدباب جو ہے حکومت نے اناؤنس کیا ہے، اور اس میں اناؤنس کرنے میں عدالتی کارروائی کا بھی بڑا عمل دخل ہے۔ کچھ لوگوں نے جن کے ساتھ یہ مس ہیپ ہوا تھا، انہوں نے عدالت کے ساتھ رجوع کیا، اور عدالت نے ان کے ڈاکومنٹس دوبارہ دینے کے لیے حکومت پہ زور دیا، اور حکومت نے اس پروگرام کو لانچ کیا۔ یہ پروگرام ہے ریگو لیبرال کو دوبارہ ایک اور نئی کیٹیگری میں ڈال دیا گیا ہے۔ وہ لوگ جو کہ کورونا کے دوران مختلف وجوہات کی بنا پہ اپنے پیپروں کو آگے لے کے نہیں چل سکے، وہ اب ریگو لیبرال کے ذریعے نئے سرے سے اپنے ڈاکومنٹ جو ہیں وہ اپلائی کر سکیں گے، اور ان ڈاکومنٹ کو ریکور کر سکیں گے جو کہ ان کے ریجیکٹ ہوئے تھے۔ یہ ایک بڑی اپڈیٹ ہے اور بڑی رائت ہے حکومت کی طرف سے جو اناؤنس کی گئی ہے۔ اس کی مزید ڈیٹیل اگر آپ ریڈ کرنا چاہتے ہیں تو نیچے لنک نمبر 2 آپ کو میں پرووائڈ کر رہا ہوں، اس کو کلک کریں اور وہاں پہ آپ ریڈ کر سکتے ہیں۔ اب دوستوں بات کرتے ہیں کہ نیشنلٹی کے بعد اگر آپ شادی کرتے ہیں اور اس کے بارے میں جو نکاح نامے کی اپڈیٹس ہیں وہ کیا ہیں۔ میں نے ریسنٹلی آپ لوگوں کے ساتھ ایک اہم انفارمیشن شیئر کی تھی۔ میں نے کہا تھا نیشنلٹی کے بعد جب آپ پاکستان جاتے ہیں، وہاں پہ شادی کرتے ہیں، یونین کونسل میں جو آپ کا سرٹیفکیٹ آف میٹریمونی رجسٹرڈ ہوتا ہے، وہاں پہ آپ کبھی بھی غلطی کے ساتھ جو ہے وہ پاکستانی آئی ڈی کارڈ نمبر نہ لکھوائیں، نہ ہی پاکستانی پاسپورٹ نمبر، کیونکہ جب آپ نیشنلٹی کے لیے اوتھ دیتے ہیں تو وہاں پہ یہ مینشن ہوتا ہے کہ آپ نے ایز سون ایز ارلی اپنی ہوم کنٹری کی نیشنلٹی کو چھوڑ دینا ہے۔ تو اگر آپ اس کے بعد شادی کرتے ہیں اور اس میں وہی پاسپورٹ پاکستانی اور آئی ڈی کارڈ یوز کرتے ہیں تو آپ کے لیے ایک بڑا مسئلہ فیوچر میں بن سکتا ہے۔ اس وجہ سے یہ آپ نے کام بالکل نہیں کرنا۔ وہاں پہ میں نے کہا تھا کہ وہاں پہ آپ نے اسپینش پاسپورٹ کا اندراج کرنا ہے یا دنی کا کرنا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ اب جو ہے وہ پک کے بارے میں آپ کو بتاتا چلوں کہ فار ایگزامپل آپ نے اسپین کی نیشنلٹی لی اور اس کے بعد آپ نے پاکستان کی نیشنلٹی سرنڈر کر دی، یعنی کہ چھوڑ دی۔ اب آپ کے پاس آپشن کیا؟ اب آپ کے پاس آپشن یہ ہے کہ آپ پک کارڈ جو آپ کو ملتا ہے، پاکستان اوریجن کارڈ، اس کو جو ہے اس کے نمبر کو آپ اپنے نکاح نامے میں ایڈ کروا سکتے ہیں، اور اس کے لیے آپ مینشن کر سکتے ہیں کہ یہ پک کارڈ ہے جو کہ ان پاکستانیوں کو ایشو کیا جاتا ہے جو کہ پاکستان کی نیشنلٹی کو چھوڑ دیتے ہیں اور وہ اس کو استعمال کر سکتے ہیں۔ تو اس میں آپ کو کوئی بھی پرابلم نہیں ہوگی۔ اس کارڈ کے ذریعے آپ اپنے پروسیس کو لے کے چل سکتے ہیں۔ اس میں اسپین کی طرف سے بھی کوئی اعتراض نہیں ہے، جیسے کہ متعدد دوست ابھی کمنٹ کر رہے ہیں کہ پک کارڈ ہے ہمارے پاس تو اس کا کس طرح ہم استعمال کر سکتے ہیں، کیا نکاح نامے میں اندراج کروا سکتے ہیں؟ بالکل کروا سکتے ہیں، اور لازمی طور پہ اسی کا کروائیں اگر آپ نے وہ ایشو کروا لیا۔ اگر آپ نے وہ ایشو نہیں کروایا تو پھر وہاں پہ بیسٹ آپشن ہے اسپین کا جو آپ کا پاسپورٹ نمبر ہے اس کو آپ وہاں پہ ایڈ کر سکتے ہیں ایز اے فارنر، کیونکہ پھر آپ نیشنلٹی چھوڑنے کے بعد پاکستانی سٹیزن نہیں رہتے۔ اب دوستوں بات کرتے ہیں کہ اسپین میں امداد کے بارے میں اہم معلومات۔ جیسا کہ آپ جانتے ہیں انگریسو مینیما ویتال ہو اور کارگو دی ہیجوس ہو، اور اس کے ساتھ ساتھ کوئی بھی پترنی داد، مترنی داد، اس طرح کی کوئی بھی امداد جو ہے یا بونس ہے وہ حکومت دیتی ہے اپنے شہریوں کو، تو اس کے لیے حکومت نے ایک اسپیسیفک ادارہ بنایا ہے۔ یہ یاد رکھیں کہ یہ ادارہ جو ہے آپ کی فیملی لائف سے ریلیٹڈ جتنی امدادیں ہیں وہ تمام کی تمام یہی ادارہ جو ہے وہ آپ سے ڈیل کرتا ہے، اور اس ادارے کا نام ہے انسٹیٹیوٹو نیشنل سیگوریداد سوشل۔ یہ جو انسٹیٹیوٹ ہے اسی سے میں آپ نے انگریسو مینیما ویتال اپلائی کرنی ہے، اسی میں آپ نے پترنی داد، اسی میں مترنی داد، کارگو دی ہیجوس یا فیملی سے ریلیٹڈ کوئی بھی امداد ہے، آنکھیں بند کر کے آپ نے انس کے دفتر کا سیتا نکال لینا ہے اور وہاں پہ جا کے آپ نے اپنا وہ امداد کو اپلائی کر دینا ہے۔ یہاں پہ ایک اور اہم بات آپ کو بتاتا چلوں، سوائے اس کے کہ آپ خود سوچیں، فون کرتے رہیں، وہ فون اٹھائیں نہ، آپ انفارمیشن کے لیے بھی ان سے رابطہ کر سکتے ہیں، اپنے کیس کو ڈسکس کر سکتے ہیں، کون سی بیسٹ ہے آپ کے لیے امداد جو آپ اپلائی کر سکتے ہیں، فیملی ممبرز کے حساب سے
اپنی اکنامیکل کنڈیشن کے حساب سے، تو آپ ان سے مشورے کے طور پہ، انفارمیشن کے طور پہ بھی سیتا لے کے وہاں پہ جا سکتے ہیں۔ تو لازمی طور پہ ذہن میں رکھیں، کسی اور دفتر نہیں جانا، کسی سے پوچھنے کی ضرورت نہیں ہے، انس کے دفتر کا آپ جو ہے وہ سیدھا رخ کریں اور وہاں پہ اس تمام امداد کو اپلائی کریں جو آپ کی تمام فیملی سے ریلیٹڈ امدادیں ہیں۔ اس کے لیے ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں نئی اپڈیٹس کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔